बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा, जिस तरह कि आपको मालूम है, पिछले लेक्चर में भी हमने सोशल मीडिया के बारे में बात की थी कि सोशल मीडिया के फ़वाइद और नुकसानात क्या हैं तलबा के लिए। और आज का जो टॉपिक है, जो मज़मून है, वो भी आप ही के मुतालिक है, यानी कि मुआशरे में दीनी मदारिस के तलबा का क्या किरदार होना चाहिए। ठीक है, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के तलबा तो अपना किरदार अदा करते हैं, लेकिन आजकल के दौर में, फितनों के दौर में, जितनी साजिशें उलमा के ख़िलाफ़ होती हैं, जितनी साजिशें मदारिस के ख़िलाफ़ होती हैं, ठीक है, जितनी साजिशें हम जो दीनी तबका है उनके ख़िलाफ़ होती हैं, उनमें एक मदरसे का स्टूडेंट क्या किरदार अदा कर सकता है। ठीक है, आज हम उस पर बात करेंगे कि माशरे में जहाँ पर हम रह रहे हैं, माशरा उसे कहते हैं जिस जगह पे, जिस इलाके में हम रह रहे होते हैं, जिस गांव में हम रह रहे होते हैं, उसे हम माशरा कह रहे हैं। ठीक है, तो माशरे में रहने के लिए एक तालिब इल्म का, दीन के मदरसे के तालिब इल्म का क्या किरदार होना चाहिए। तो सबसे पहले जो उसका किरदार है वो होना चाहिए कि दीन की हिफाजत और अशात का काम करना चाहिए उसे। ठीक है, यानी कि दीन की हिफाजत में क्या है कि पहले तो उसे प्रॉपर तरीके से खुद पढ़ना चाहिए कुरान और हदीस को। ठीक है, प्रॉपर तरीके के साथ वो पढ़े और उसके बाद खुद उस पर अमल करे। ठीक है, फिर उसको आगे दूसरों तक पहुंचाए भी। जिस तरह हदीस पाक है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से सबसे बेहतर वो है जो कुरान पढ़े और दूसरों को पढ़ाए। ये हदीस पाक है। ठीक है, तो सबसे पहले जो एक मदरसे के स्टूडेंट का किरदार है वो ये होना चाहिए कि वो पहले तो खुद पढ़े कुरान पाक को, अहादीस को। ठीक है, फिर उसके बाद उसकी अशात का काम करे। अशात कहते हैं दीन को फैलाना। ठीक है, पैगाम को आगे दूसरों तक पहुंचाना। जो आपने पढ़ा है अपने उस्ताद से, जो आपने सीखा है अपने मदरसे से, वो आप आगे लोगों को डिलीवर करें उसको। ठीक है, लोगों तक पहुंचाएं, इसे कहते हैं अशात करना। ठीक है, आगे दूसरा पॉइंट है गलत फहमियों का अजाला करना। ठीक है, आपने देखा होगा सोशल मीडिया के दौर में, ठीक है, कि एक जो तबका होता है उसका किसी एक मसले के ऊपर पॉइंट ऑफ व्यू और होता है और दूसरे तबके का और होता है। सादा सी मिसाल है, जिस तरह हम जो अहले सुन्नत व जमात हैं वो रफ़ा यदैन नहीं करते। ठीक है, जो अहले हदीस हैं वो रफ़ा यदैन करते हैं। ठीक है, अब जो इस मसले को लेकर जो है गलत फहमियां पाल लेना, गलत फहमियों का अजाला जो है वो शिकार हो जाना कि नहीं जी उसके पीछे तो नमाज बिल्कुल नहीं होती, उसके पीछे ये नहीं होता, ये गलत फहमियां है ना ये। हालांकि जो सबसे जो मेन किरदार है स्टूडेंट के लिए वो ये है कि वो इन चीजों से बाहर निकल आए। अब कि रफा यदैन करना है या नहीं करना, आप ये देखें कि आपकी नमाज हो भी रही है, अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल के नहीं हो रही। ठीक है, इन चीजों को छोड़ दें, गलत फहमियां नहीं पालनी अपने जहन में कि यार पता नहीं है मौलवी किस तरह है, मैं इनके पीछे नमाज पढ़ रहे हैं, पता नहीं मेरी कबूल होएगी कि नहीं। जब आप नमाज पढ़ने से पहले ही अपने उस इमाम के बारे में शको शुबहात पाल लेंगे, गलत फहमी दिमाग में पाल लेंगे, आपकी नमाज वैसे ही नहीं होनी। आपने अभी पढ़ा इमामत की शराइत में कि अगर आपको इमाम पर शक है तो आपकी नमाज ही नहीं हो रही। जब आप ही अपने इमाम से गलत फहमियां पाल लेंगे तो आप अपना ही जो है वो नमाज ज़ाया करेंगे। अच्छा जी, तीसरे नंबर पे पॉइंट है सोशल मीडिया और फितनों के दौर में दीन की सही अशात करना। ठीक है, आपने देखा होगा जो सोशल मीडिया चलाते हैं, फेसबुक या टिकटॉक वगैरह, वो अचानक वीडियो आ जाती है ना कि आपको अल्लाह का वास्ता है, अगर आपने ये शेयर ना की तो अल्लाह आपको उमरा करवाएगा, अल्लाह आपको हज करवाएगा। अक्सर इस तरह की वीडियो या पोस्ट आ जाती है कि जो जी जो अल्लाह ताला का नाम शेयर ना करे उसके बाजू टूट जाए, उसके हाथ टूट जाए। इस तरह की अक्सर जो है पोस्टें आती रहती हैं। तो ये जो है फितने का दौर है, सोशल मीडिया इसमें सबसे बड़ा फितना है आजकल। ठीक है, मैंने आपको पहले बताया था कि अगर आप इसको, आप पर ये डिपेंड करता है कि आप इसका सही इस्तेमाल करते हैं कि गलत इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो
सोशल मीडिया में दीन की सही इशाअत करनी है, दीन आपने ठीक ठीक बयान करना है। मतलब क्या है कि कुरान पाक की जो तफसीर आपको पढ़ाई जाए, आपने अपने पास से कोई जुमला अदा नहीं करना। समझ आ गई है? अपने पास से क्या ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਛੱਡ ਦੋ ਜੀ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਫਲਾਣੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਪੜਿਆ ਸੀਗਾ, ਪੜਿਆ ਹੈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ठीक है, ਐਵੇਂ कह रहे हो जी और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये काम कर नहीं करना, हालांकि वो हदीस होती नहीं है। यानी कि कोई वो बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब कर देना जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान ही नहीं फरमाई, या वो आयत वो बात कुरान पाक में मंसूब कर देना जो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया ही नहीं है। उस बात को वैसे ही यानी कि कुछ सोचे समझे बगैर आगे शेयर करते रहना, ये जो है आपके लिए सही नहीं है। समझ आ गई? पहले उसकी तहकीक करनी है, पहले आपने खुद पढ़ना है, कुरान पाक की तालीम हासिल करनी है, बाद में आपने उस काम को, उस बात को, उस हदीस को, उस अल्लाह के फरमान को आगे शेयर करना है। अच्छा जी, ये तो हो गया दीन की हिफाजत और उसकी इशाअत का काम। आगे है इखलाकी और रूहानी इस्लाह में किरदार, कि एक तालिब इल्म का मुआशरे के अंदर अखलाकी तौर पर और रूहानी तौर पर क्या किरदार होना चाहिए। सबसे पहले है जहां देखे बेहयाई है, जहां देखे धोखाधड़ी हो रही है, जहां देखे झूठ बोला जा रहा है, फहश कलाम गालम गलोच हो रही है, वहां पे एक मदरसे के स्टूडेंट को एज आ मुसल्लाह के तौर पे, ठीक है, यानी कि सुलह करवाने वाला उसे वो किरदार अदा करना चाहिए। समझ आ गई है? मतलब ये है कि अगर आपके घर में ही कोई इस तरह का वाकया हो गया बाप बेटे के दरमियान, भाइयों के दरमियान, कि वो झूठ बोले जा रहे हैं आपस में, या फहश कलाम कर रहे हैं, गालम गलोच कर रहे हैं, तो अगर आप दीन के स्टूडेंट हैं, मदरसे के स्टूडेंट हैं, तो आपको वहां पे सालसी का किरदार अदा करना है, आपने दरमियान में सुलह करवानी है। समझ आ गई है? यह है आपका किरदार एज अ मदरसे का स्टूडेंट। मदरसे के स्टूडेंट होने की हैसियत से आपका ये हक बनता है, आप पर ये फर्ज है कि आप जहां देखें बेहयाई हो रही है, जहां देखें धोखाधड़ी हो रही है, कोई झूठ बोल रहा है, आप उसको मना करें कि भाई ये बात जो है वो दीन इस्लाम ने मना फरमाई है, तो प्लीज आप इसको जो है लोगों को धोखा ना दें, लोगों से झूठ ना बोलें, इस तरह फहश कलाम ना करें। एज अ मदरसे का स्टूडेंट आप पर ये फर्ज बनता है कि आप दूसरे को रोकें। समझ आ गई है? ये मुआशरे में आपका किरदार है। अच्छा जी, आगे क्या है? नंबर 2, ये सबसे जरूरी है आपके लिए, मस्जिद से जुड़े रहना। आप क्या करते हैं, मदरसे के स्टूडेंट होते हैं, जब तक मदरसे में रहते हैं उनको पता होता है यहाँ से पाबंदियां होती हैं, नमाज भी टाइम पर पढ़नी है, उठना भी टाइम पर है, क्लास भी टाइम पर लगानी है, लेकिन जैसे ही वो मदरसे के गेट से बाहर जाते हैं, वो मस्जिद से उनका ताल्लुक जो है वो खत्म। ये आपके लिए था, मस्जिद के साथ जुड़े रहना है। लोगों को ये तो पता है कि वो मदरसे में पढ़ता है, वहां तो आपके वालिदैन को पता होगा कि यार नहीं बच्चा मदरसे में पढ़ता है, वहां नमाजें भी पढ़ता है, वहां पे जिक्र अज़कार भी करता होगा, नाते भी पढ़ता होगा, तलावत भी करता होगा, हर चीज करता होगा, लेकिन आपके वालिदैन ही नहीं बल्कि पूरा का पूरा मुआशरा आपको वहां देखना चाहता है कि मदरसे के बाहर आके ये क्या करता है। लोगों की नजरें तब आप पर होंगी जब आप इस मदरसे से बाहर जाके अपना किरदार अदा करेंगे। लोग तब आपको देखेंगे कि यार हाफिज हैगा लेकिन मसीतें नहीं मारगा, तब आपको देखेंगे लोग। ठीक है, तो मेन जो आपका काम है एज अ स्टूडेंट ऑफ मदरसा, आपने मस्जिद के साथ जुड़े रहना है, नमाज पढ़नी है। मस्जिद जैसे ही अजान हो अपने तमाम की तमाम मसरूफियात को छोड़कर मस्जिद में जाना है नमाज, और साथ में अपने दोस्तों को भी लेकर जाएं, अहबाब को लेकर जाएं कि यार अब टाइम हो चुका है, ताकि एक मदरसे के स्टूडेंट में और बाकी मुआशरे में फर्क वाजे हो जाए, लोगों को पता चल जाए कि नहीं यार वाकई
कोई रंग ढंग है इसके अंदर मौलवियों वाला, कोई रंग ढंग है कि वाकई मदरसे का स्टूडेंट लगता है कि ये लोगों को अच्छी तबलीग कर रहा है नमाज की। समझ आ गई है? तो ये सबसे जरूरी था कि मस्जिद से आपने जुड़े रहना है, ताकि आपके दरमियान और बाकी अनपढ़ और जाहिल लोगों के दरमियान जो है फर्क वाज़ेह हो जाए कि नहीं यार ये काम ठीक है। अच्छा, तीसरे नंबर पे है जनाजा, नमाज और दीनी मसाइल के मुताल्लिक लोगों का पूछना। ठीक है, जब आप मदरसे में दाखिल हो जाते हैं तो लोगों की बड़ी ख्वाहिश होती है कि यार मैं इस बच्चे को थोड़ा पूछ के देखूं तो सही कि इसको आता भी है कि नहीं। वो चाहे वो वैसे ही पूछे, हालांकि उसने कहा, उसने तो आपका तमस्खुर उड़ाना होता है, मजाक उड़ाना होता है, वैसे मजा लेने के लिए पूछता है कि हाँ भी बताओ ये क्या, ये इसका मतलब क्या है, ये क्या करना चाहिए, इस मसले के मुतालिक बताओ। ठीक है, लेकिन आपको उस मसले के मुतालिक जरूर आना चाहिए। अगर वो नमाज के मुतालिक पूछता है, नमाज जनाजा के मुतालिक पूछता है, या कोई दीनी मसाइल के मुतालिक पूछता है, हाँ अगर आपको जवाब नहीं आता तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है घबराने वाली, शर्माने वाली। आप उनसे कहें कि मैं अभी तक नहीं पढ़ा हुआ, अगर आपको जवाब नहीं आता उनसे कहें मैं अभी तक नहीं पढ़ा हुआ, हाँ मैं जब जाऊंगा मदरसे में अपने उस्ताद साहब से पूछकर आपको जरूर बताऊंगा। बस इतना सा जवाब है। अगर आपको जवाब नहीं आता, अगर आपको आता है तो अच्छे तरीके से उसको जवाब देकर मुतमईन करें कि हाँ मैंने ये मसला जो है वो पढ़ा हुआ है, मेरे उस्तादों ने मुझे पढ़ाया है। ठीक है, अच्छा जी आगे है उसका हुलिया, गुफ्तगू का अंदाज और सबर जो होता है वो लोगों के लिए दावत बन जाता है। हुलिया ये भी बड़ा मेन पॉइंट है मदरसे के स्टूडेंट के लिए कि मदरसे में आप रहते हैं, बड़ा इमामा शमामा बांध कर रखते हैं, टोपी पहन कर रखते हैं, लेकिन जैसे ही मदरसे का गेट से बाहर निकले टोपी जेब में। लोगों को क्या पता चलेगा कि आप हाफिज साहब जा रहे हैं या कौन जा रहा है? लोगों को तो फर्क करना मुश्किल हो जाएगा ना कि आप आपके मदरसे के स्टूडेंट हैं या आपने कोई इस तरह के कपड़े पहने हुए हैं जो इस्लाम में मना है, जिसके साथ आपका जो जिस्म है वो नजर आता है वाज़े तौर पे, और आप वो कपड़े पहन के बाहर बाजार में घूम रहे हैं। आपको कोई कहेगा कि आप मदरसे के स्टूडेंट हैं? कोई भी नहीं कहेगा। आपका हुलिया देखकर कोई भी नहीं कहेगा कि यार तुम मदरसे पढ़ रहे। हाँ अलबत्ता अगर आप बाहर जाके इसी तरह फिरेंगे, सर पर टोपी होगी, टोपी पहनकर नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में जाएंगे, जब आप चलेंगे लोग आपको देखते ही कह देंगे कि यार ये फलाने मदरसे में बच्चा पढ़ता है। ठीक है, और अक्सर ऐसे होता है कि कई बंदों ने टोपी पहनी होती है लेकिन वो किसी मदरसे में नहीं पढ़ते। ठीक है, वैसे उन्होंने हुलिया बनाया होता है, दाढ़ी वगैरह रखी होती है, तो अक्सर औकात लोग कहते हैं कि यार अब मदरसे में स्टूडेंट लग रहा मैंने। क्यों? क्योंकि उसका हुलिया वैसा होता है। तो आप लोगों का हुलिया ऐसा होना चाहिए मदरसे के स्टूडेंट का कि लोग आपको देखकर कहें कि यार ये फलाने मदरसे में पढ़ता है। समझ आ गई है? फिर गुफ्तगू का अंदाज आपका अच्छा होना चाहिए। समझ आ गई? जब आप लोगों से गुफ्तगू करें तो ये नहीं है कि आप उसको गालम गलोच शुरू कर दें या आप यानी कि सलाम किए बगैर ही गुफ्तगू का अंदाज गुफ्तगू शुरू कर दें। गुफ्तगू का पहला अदब ही ये है कि आपने गुफ्तगू किससे शुरू करनी है? सलाम से शुरू करनी है। समझ आ गई? अब अगर आप ये कहें कि यार नहीं वो तो बड़ा अकड़ वाला है, मैं नहीं सलाम लेता उससे, फिर आप में और उसमें फर्क क्या रह जाएगा? फिर मदरसे के स्टूडेंट में और आप दूसरे में फर्क क्या रह जाएगा? कोई भी नहीं है। आपने ये किरदार अदा करना है। ठीक है, एक बंदा है वो आपको गाली देता है, ठीक है, और आप भी उसको गाली देते हैं मदरसे के स्टूडेंट के तौर पे, तो क्या लोग आपको कहेंगे कि मदरसे के स्टूडेंट का ऐसा करना चाहिए नहीं करना चाहिए? लोग उल्टा आपको ज्यादा ज्यादा गुनाहगार करेंगे कि ले मदरसे पढ़ गाला काटन दिया। ऐसे ही है ना, यानी कि मदरसे के स्टूडेंट को डबल सजा मिलती है मुआशरे के अंदर अगर वो उल्टा काम करता है। तो एज अ मदरसे का स्टूडेंट आपको अपनी गुफ्तगू का अंदाज बेहतर रखना चाहिए।
باقی لوگوں کی نسبت سے. سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا جی، آگے ہے صبر. صبر جو ہوتا ہے اس کا بڑا اجر ہے. ٹھیک ہے، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. صبر کن چیزوں پہ کرنا ہے؟ جو آپ جب آپ مدرسے میں پڑھ رہے ہیں، مدرسے کی تعلیم کے دوران جو آپ پر مشکلات آتی ہیں، چاہے وہ گھریلو ہوں، گھر کی ہوں، چاہے وہ مالی لحاظ سے ہوں، ٹھیک ہے، چاہے وہ کسی بھی قسم کی کوئی مشکل آئے، اس پر اللہ کی رضا کے لیے آپ نے صبر کرنا ہے کہ نہیں یار کوئی نہیں، اللہ میرے نال، اللہ پاک حل کر دے، کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے، جب آپ کا توکل، آپ کا صبر، ٹھیک ہے، جب آپ اللہ تعالیٰ پر یقین رکھ لیتے ہیں تو پھر لوگ بھی آپ کو کہیں گے نہیں یار بندے نے بڑی مشکلات برداشت کی ہیں، ٹھیک ہے، اس بندے نے جو ہے اللہ تعالیٰ پر بڑا یقین رکھا ہے، آج اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کوئی نہ کوئی مقام دیتا ہے. ٹھیک ہے، تو پھر یہی ہے جب آپ صبر کرتے ہیں تو پھر لوگ آپ کی طرف آتے ہیں. اس کی واضح مثال ہمارے استاد محترم قاری عبدالعزیز فریدی صاحب، واضح مثال آپ کے سامنے ہے. 37 سال یہاں پر اسی مدرسہ میں رہے ہیں. وہ کس بنیاد پر؟ صرف صبر تھا. حالانکہ جو ان کے پہلے زندگی کے 10 سے 15 سال ہیں، اس وقت یہ کچھ بھی نہیں تھا، سامنے ویرانی تھی، جنگل تھا یہ والا. اپنے بڑوں سے پوچھنا گا آپ کہ اس مدرسے کے جو چاروں طرف باقی جگہ ہیں وہ کس طرح کی تھی. سمجھے کیا تھا؟ اللہ پر یقین کیا انہوں نے. ٹھیک ہے، صبر کیا، اللہ پر یقین رکھا ہے، تو آج اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اتنا مقام دیا ہے کہ آج ہم ان کی بنائے ہوئے باغ میں بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، ان کے لگائے پودے سے پھل کھا رہے ہیں. سمجھ آ گئی؟ تو جو صبر ہوتا ہے یہ پھر لوگوں کو اپنی طرف قائل کرتا ہے کہ نہیں یار اس مدرسے میں کوئی نہ کوئی بات ہے. یہ جو جس مدرسے میں یہ اسٹوڈنٹ پڑھتا ہے نا، وہاں چلنا چاہیے، وہاں پہ وزٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، تو مدرسے کے اسٹوڈنٹ کے طور پہ آپ کا حلیہ، آپ کے گفتگو کرنے کا انداز اور آپ کا صبر جو ہے وہ بے مثال ہونا چاہیے. سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا جی، آگے تیسرے نمبر پہ جو کردار ہے وہ ہے معاشرتی خدمت اور فلاحی کردار. ٹھیک ہے، یہ مطلب کہ جو حفاظ کرام ہیں، ٹھیک ہے، یہ ان کے لیے ہے کہ تعلیم عام کرنا. آپ نے دیکھا ہوگا جس طرح ہمارے اسٹوڈنٹ بھی جو اب جاتے ہیں دوسرے گاؤں میں پڑھانے کے لیے، ٹھیک ہے، تعلیم عام کرنا یعنی کہ ابھی خود بھی پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، بغیر کسی لالچ کے تعلیم کو آگے پڑھانا، بچوں کو پڑھانا، مفت میں پڑھانا. سمجھ آ گئی؟ یہ صرف اور صرف دین کا اسٹوڈنٹ ہی کر سکتا ہے، مدرسے کا اسٹوڈنٹ ہی کر سکتا ہے. کہیں آپ نے سنا ہے، کہیں آپ نے دیکھا ہے کہ کوئی اسکول ٹیچر فری میں ٹیوشن پڑھاتا ہو بچوں کو؟ نہیں، وہ اپنی پوری فیس لے گا. اگر بچے اس کے پاس جاتے ہیں تھوڑی فیس، اگر ٹیچر اس کے پاس جاتا ہے تو وہ زیادہ فیس لیتا، ڈیمانڈ کرتا ہے کہ نہیں بھائی میں اتنی فیس لوں گا تو پڑھاؤں گا. ہم کیا کرتے ادا کرتے ہیں کہ نہیں جی تسی 20,000 لے سارا بچہ پڑھنا چاہیے. لیکن ایک مدرسے کا اسٹوڈنٹ، ایک حافظ قرآن، ایک عالم دین، بغیر دنیاوی اجر کی پرواہ کیے بغیر، مالی لحاظ کی پرواہ کیے بغیر، وہ کہتا ہے کہ بس آپ پڑھو، اللہ مجھے دے گا، آپ پڑھتے جائیں. سمجھ آ گئی؟ تو وہ اس کے اندر جو کردار ہے نا معاشرے کے اندر اسٹوڈنٹ کا، وہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ صرف اور صرف اللہ پر توکل رکھ کے فیس بھی اللہ پڑھاتے جائیں. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ہمارے پاس زندہ مثال جو ہے وہ ہمارے اپنے استاد محترم ہے. اگر آپ کی نیت خالص ہے، نیت آپ کی بالکل ٹھیک ہے، تو اللہ آپ کو اتنا دے گا کہ آپ بھی جو ہے وہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ اللہ مجھے کہاں سے دے رہا ہے. ٹھیک ہے، تو جب آپ اللہ کی خدمت یعنی کہ معاشرے کی خدمت اللہ کے لیے کرتے ہیں، فیس بھی اللہ کرتے ہیں، مفت پڑھاتے ہیں بچوں کو، یار یہ بھی قرآن پاک پڑھ جائے، اس کو بھی پڑھا دیا جائے، ٹھیک ہے، تو پھر
آپ کا کنیکشن جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہو جاتا ہے. سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا جی آگے کم وسائل میں زندگی گزار کر سادگی کی مثال دے دینا. ٹھیک ہے، کم وسائل میں زندگی گزارنا مطلب جو آیا ہے بس وہی کھانا ہے. ٹھیک ہے، خواہشات نہیں پالنی. مدرسے کا اسٹوڈنٹ جو ہوتا ہے اس کا بھی دل کرتا ہے کہ یار وہ بھی کسی ریسٹورینٹ میں جا کے کھانا کھائے. ٹھیک ہے، وہ بھی تھوڑا یا سوٹڈ بوٹڈ ہو کے باہر نکلے. ٹھیک ہے، لیکن جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے مدرسے کا، ٹھیک ہے، وہ اپنے اس سفید کپڑے میں اور سفید ٹوپی میں وہ ایک مثال قائم کرتا ہے معاشرے کے اندر کہ یار بندہ جو ہے وہ سادگی میں بھی اچھا لگتا ہے. سفید سوٹ پہننے سے، سفید ٹوپی پہننے سے بندے کو شرمندگی محسوس نہیں کرنی چاہیے، بلکہ سب سے جو پسندیدہ لباس ہے وہ ہے یہی سفید ٹوپی اور سفید قمیص شلوار. سمجھ آ گئی ہے؟ تو کبھی بھی جو ہے وہ آپ نے دوسروں کے یہ پینٹ کوٹ وغیرہ دیکھ کے واسکٹ دیکھ کے پریشان نہیں ہونا کہ یار بڑا سوٹیبل لگ رہا ہے. اگر آپ نے سفید ٹوپی اور سفید شلوار قمیض پہنا ہوا ہے، اللہ کا شکر ادا کریں کہ یار اللہ نے مجھے جو ہے وہ اس کی سعادت نصیب فرمائی ہے. سمجھ آ گئی؟ اچھا جی آگے چوتھے نمبر پہ ہے اتحاد امت اور بھائی چارے کا کردار. یہ صرف اور صرف مدرسے کا اسٹوڈنٹ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے فرقہ واریت کا خاتمہ کرنا ہے. فرقہ واریت کیا ہے؟ سنی وہابی شیعہ دیوبندی، ان ساری چیزوں سے باہر نکل کر ایز اے مسلمان سوچنا ہے کہ یار ہمیں ایک ہونا چاہیے. سمجھ آ گئی؟ اب یہ نہیں ہے کہ یار وہ وہابی مسجد ہے میں اتنے نماز نہیں پڑھنے جانا. اب آپ کے گاؤں میں ہے ہی وہابیوں کی مسجد تو آپ کیا کریں گے؟ پھر نماز چھوڑ دیں گے؟ نہیں، یہ سوچ ختم کرنی ہے فرقہ واریت والی کہ یار وہ سنی ہے وہابی دیوبندی شیعہ. چھوڑو اس بات کو، کلمہ تو ایک ہی ہے نا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. ایک ہی ہے نا کلمہ سب کا، وہابی کا، شیعہ کا، سنی کا، سب یہی پڑھتے ہیں نا. تو پھر فرقہ واریت کیوں؟ سمجھ آ گئی؟ جب آپ ایز اے اسٹوڈنٹ جب آپ یہ سوچیں گے تو لوگ آپ کو جو ہے وہ ایک اچھی نگاہ سے دیکھیں گے کہ نہیں یار اس کی جو سوچ ہے نا وہ بڑی اچھی سوچ ہے، اچھی سوچ کا مالک ہے، تو اس کے پیچھے چلنا چاہیے، اس کی عزت کرنی چاہیے. لوگ آٹومیٹکلی آپ کے ساتھ جڑتے رہتے ہیں. اس کی مثال بھی یہ چیز ہے، یہ ادارہ ہے آپ کے پاس. استاد محترم ہے، کبھی کسی کے منہ سے بھی سنا ہے کہ استادوں نے اس طرح کی بات کی ہو فرقہ واریت والی؟ باہر جا کے پورے علاقے میں ساری عزت کرتے ہیں. حالانکہ ہمارے جتنے بھی آس پاس گاؤں ہیں ان میں سے جو ہے وہ اکثریت جو ہے دوسرے فرقہ سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن کبھی بھی کسی کے منہ سے یہ نہیں سنا کہ یار فریدی صاحب نے یہ کام کیا تھا. سمجھا؟ یعنی کہ مثبت پہلو جو ہے وہ دکھاتے تھے لوگوں کو. تو ایز اے مدرسے کا اسٹوڈنٹ آپ کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ فرقہ واریت والی سوچ کو ختم کر دیں. صرف ایک بنیاد ہے. کیا بنیاد ہے جی آپ کی؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کلمے کی بنیاد پر آپ نے سب سے جڑے رہنا ہے. اچھا پھر آگے کیا ہوگا؟ مسلک کی بنیاد پر نہیں بلکہ کلمے کی بنیاد کے ساتھ جڑے رہنا ہے. جب آپ کلمے کی بنیاد پر جڑیں گے پھر انما المؤمنون اخوہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مسلمان آپس میں کیا ہیں؟ بھائی بھائی ہیں. تو پھر بھائی کی جان، بھائی کی مال اور بھائی کی عزت وہ سب کی سانجھی ہو جاتی ہے. سمجھ آ گئی ہے؟ پھر آپ نے یہ نہیں کہنا کہ اون دی لڑائی آپ ہی لڑے، اس کی جان ہے بس ٹھیک ہے مار دو اس کو، اس کی عزت ہے، اس کے گھر کی عزت ہے، لوٹ کے لے جاؤ، ہمیں کیا پرواہ. نہیں، جب اللہ نے فرما دیا ہے انما المؤمنون اخوہ کہ مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں، تو جو مسلمان ہیں اس پر اب یہ فرض ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کی جان کی، مال کی اور عزت کی حفاظت کرے. ٹھیک ہے؟ پھر جب آگے دوسری بات یہ ہے کہ پھر درمیان میں مسلک نہ لے کر آئے کہ یار وہ بھابی یا خیر لوٹ کے لے جائیں تو خیر کچھ نہیں ہوتا، وہ دیوبندی ہے گا وا پھر کی ہویا.
یا روشیا باسی کا نہیں، یہ چیز نہیں دیکھنی، بلکہ کیا دیکھنا ہے؟ بنیاد دیکھنی ہے۔ بنیاد کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ نہیں کلمہ تو اسی نبی کا پڑھا ہے نا، اس نے بھی، سمجھ آ گئی ہے؟ تو یہ جو چیزیں ہیں، چار چیزیں، ٹھیک ہے، معاشرے میں بہترین کردار کے لیے طلباء کو یہ کرنی چاہیے، ٹھیک ہے، ہو گیا، سمجھ آ گئی ہے نا یہاں تک؟ اچھا جی، اب یہ سب کام کرنے کے لیے طالب علم کی ذمہ داری کیا ہے، اور اس کو جو چیلنجز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو مشکلات درپیش ہوتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں؟ سب سے پہلی جو ہے اس کو جو مشکل آتی ہے، جو چیلنج ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے کہ عصری علوم پر فوقیت دینا پڑتی ہے، ٹھیک ہے، مطلب یہ ہے کہ قرآن و حدیث کے ساتھ ساتھ آپ سکول کی تعلیم بھی حاصل کریں، سمجھ آ گئی ہے؟ صرف آپ مدرسے میں بیٹھ کر یہاں صرف یہی اسی چار دیواری میں رہ کر دین کی خدمت نہیں کرنی، بلکہ آپ نے ساتھ ساتھ سکول کا بھی آپ نے ساتھ شامل کرنا ہے، سکول کی تعلیم کو ساتھ شامل کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس پر آپ نے فوقیت دینی ہے، اصلی تعلیم پہ جو آپ نے اپنا فوکس رکھنا ہے۔ جب آپ اصلی تعلیم پر فوکس رکھیں گے، لوگ آپ کی طرف زیادہ متوجہ ہوں گے کہ یار نہیں، اس نے دنیا بھی دیکھی ہوئی ہے، اس نے دین بھی پڑھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، لوگ آپ کی طرف زیادہ آئیں گے، سمجھ آ گئی ہے؟ ایک ہوتا ہے چٹا مولوی، بالکل، یعنی کہ اس نے دنیا داری دیکھی نہیں ہوتی، لوگ اس کی طرف جاتے تو ضرور ہیں، لیکن آج کا جو دور ہے وہ دنیاوی دور بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے، ٹھیک ہے، لوگ اس کو پسند کرتے ہیں جو دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی علوم بھی جانتا ہو، سمجھ آ گئی؟ دنیاوی تعلیم بھی اس کے پاس ہو، لوگ اس کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ تو آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ نے صرف حفظ ہی نہیں کرنا، صرف عالم دین ہی نہیں بننا، بلکہ آپ نے ساتھ ساتھ سکول کی، کالج کی اور یونیورسٹی کی تعلیم بھی حاصل کرنی ہے، جہاں تک ممکن ہو سکے، سمجھ آ گئی ہے؟ اچھا جی، آگے دوسرے نمبر پہ کیا ہے؟ میڈیا پر مثبت کردار ادا کرنا ہے۔ یہ پھر وہی بات آگی سوشل میڈیا والی، کہ اگر آپ اس کو صحیح استعمال کریں گے میڈیا کو تو یہ بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ نیگیٹو استعمال کریں گے تو یہ بہت ہی برا ہے، سمجھ آ گئی ہے؟ تو اب میڈیا کا آپ نے مثبت کردار کس طرح ادا کرنا ہے؟ آپ نے میڈیا پہ جو ہے کوئی اس طرح کی حرکت نہیں کرنی جس سے آپ کے مدرسے کی بدنامی ہو اور آپ کے دین کی بدنامی ہو، سمجھ آ رہی بات؟ اب یہ نہیں ہے کہ آپ نے سر پہ ٹوپی پہنی ہوئی ہے اور میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے جی؟ ڈانس ہو رہا ہے، میڈیا پہ کیا جی؟ گانے چل رہے ہیں، سوشل میڈیا پہ ٹک ٹاک آئی ڈی پہ کیا کر رہا ہے؟ گانے ڈاؤن لوڈ اپلوڈ کیے ہوئے ہیں اس نے اپنی آئی ڈی پہ، تو یہ مدرسے کا اچھا امیج پیش نہیں کر رہی معاشرے کے درمیان، ٹھیک ہے، معاشرے میں مدرسے کا اچھا امیج پیش کرنے کے لیے سب سے جو ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ کو میڈیا پہ مثبت رہنا چاہیے، سمجھ آ گئی ہے؟ مثبت کردار ادا کرنا ہے۔ اچھا، آگے نمبر 3 پہ جو ذمہ داری ہے وہ ہے منفی تاثر کا خاتمہ۔ یہ لفظ تھوڑا سا آپ کے لیے مشکل ہے لیکن میں آسان کر دیتا ہوں۔ جو لوگ مدرسے کے خلاف بکواس کرتے ہیں، مدرسوں پہ الزام لگاتے ہیں کہ مدرسے اے ہوندہ اپنا اسٹوڈنٹ اپنا منڈا جڑا مدرسے میں نہیں پانا، نہیں داخل کروانا، اس تاثر کو ہم نے ختم کرنا ہے، سمجھ آ گئی ہے؟ بلکہ لوگوں کو ہم نے مدرسوں کی طرف لے کر آنا ہے، ہم نے اپنا کردار ایسا بنانا ہے مدرسے کے اسٹوڈنٹ کے طور پہ کہ لوگ خود بخود مدرسے کی طرف مائل ہوں، لوگ خود بخود مدرسے میں اپنے بچوں کو لے کر آئیں کہ یہاں پہ ہمارے بچوں کو ایڈمیشن دیں، سمجھ آ گئی ہے؟ ہم نے اس منفی تاثر کو ختم کرنا ہے کہ مدرسوں میں تو یہ بھی ہوتا ہے وہ بھی ہوتا ہے، اس تاثر کو ختم کرنا ہے، سمجھ آ گئی ہے نا؟ آپ نے سنے ہیں کئی لوگ اس طرح کے ہوتے ہوں گے جو مدرسوں کے خلاف باتیں کرتے ہیں کہ یار وہ مدرسے نا بڑی گندی چیز ہو رہی، سنتے ہیں نا آپ؟ اس چیز کو آپ نے ختم کرنا ہے۔ اچھا جی، آگے نمبر 4 پہ ہے صفائی مہم، شجرکاری اور تعلیمی حلقہ جات، تعلیمی محافل لگانی ہے۔ صفائی مہم،
صفائی مہم ایز اے مدرسے کا اسٹوڈنٹ، مدرسے کے اسٹوڈنٹ ہونے کی حیثیت سے آپ اپنے گھر کی، اپنے محلے کی، اپنے گاؤں کی صفائی میں جو ہے وہ کردار ادا کریں۔ صفائی کیا ہے؟ مجھے بولیں، نصف ایمان ہے۔ الطہور شطر الایمان، صفائی ایمان کا حصہ ہے۔ سمجھ آ گئی؟ تو چاہے آپ کسی سے کروا لیں، پیسے دے کے کروا لیں، لیکن آپ کے محلے کی، آپ کے گھر کی صفائی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے؟ جو بھی اس کے اندر حصہ لیتے ہیں، آپ بھی اس کے اندر اپنا حصہ ڈالا کریں، صفائی کے اندر، اس مہم کے اندر شامل ہوا کریں۔ سمجھ آ گئی؟ آگے شجر کاری مہم، درخت لگانا۔ یہ درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے، یعنی کہ جب تک یہ درخت لوگوں کو سایہ دیتا رہے گا، لوگوں کو پھل دیتا رہے گا، اس کا ثواب آپ کو ملتا رہے گا جب تک درخت ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ اب یہ جو درخت لگائے ہوئے ہیں، جو اسٹوڈنٹ مدرسے کے پہلے دور کے آئے تھے انہوں نے لگائے ہیں، آج ہم کھا رہے ہیں 36 سال، یعنی کہ 37 سال ہو گئے ہیں، تو یہ سارا کا سارا ثواب ان کو بھی مل رہا ہے، ٹھیک ہے؟ ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ یہ ہوتا ہے صدقہ جاریہ۔ سمجھ آ گئی؟ جو آپ نے اکثر لکھا ہوتا ہے نا، جو نلکے ہوتے ہیں پانی والے، وہاں پہ لکھا ہوتا ہے صدقہ جاریہ، نیچے نام لکھا ہوتا ہے۔ وہ یہی ہوتا ہے کہ جو بندہ مر جاتا ہے اس کے نام کا نلکا لگوا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تاکہ جو اس کا لوگ پانی پیتے رہیں، لوگوں کو فائدہ بھی ہوتا رہے، اور جو ثواب ہے وہ مرنے والے کو پہنچتا رہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ یہ ہوتا ہے صدقہ جاریہ کا مطلب۔ تو یہ آپ نے کردار ادا کرنا ہے شجر کاری میں۔ آگے ہے تعلیمی حلقہ جات، ٹھیک ہے؟ آپ نے اپنی جو گروپ بندی ہے، جو آپ کی محفل ہوتی ہے، وہ تعلیمی ہونی چاہیے، پڑھے لکھے لوگ ہونے چاہیے اس کے اندر۔ آوارہ دوست، آوارہ گروپ کو چھوڑ کے آپ نے اپنا تعلیمی حلقہ بنانا ہے، تعلیمی گروہ بنانا ہے، تعلیمی گروپ بنانا ہے، ٹھیک ہے؟ جس کے اندر واہیات باتیں نہ ہوں، فحش کلام نہ ہو، صرف اور صرف علم کی باتیں ہوں۔ وہ آپ نے گروپ ڈھونڈنا ہے اپنا۔ سمجھ آ گئی؟ یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ اچھا جی، آگے آخری بات، علماء اور عصری تعلیم یافتہ طبقے سے جڑے رہنا، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ عالم دین سے بھی جڑے رہنا ہے، ملاقات کرتے رہنا ہے، اور ساتھ میں جو عصری علوم پڑھاتے ہیں، یعنی کہ اساتذہ، اسکول کے ٹیچر، کالجز، پروفیسر وغیرہ، ٹھیک ہو گیا؟ ان کے ساتھ بھی آپ نے کنیکشن رکھنا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ دین کے ساتھ بھی جڑے رہتے ہیں، دنیا کے ساتھ بھی جڑے رہتے ہیں۔ سمجھ آ گئی ہے؟ اگر آپ اس طرح تعلق بنائیں گے کہ آپ کا ایک دوست عالم دین بھی ہے اور ایک دوست پروفیسر بھی ہے، اگر آپ کو کسی دنیا داری کی سمجھ نہیں آ رہی، آپ جائیں اور اپنے پروفیسر دوست سے رابطہ کریں۔ اگر آپ کو کسی دینی مسئلے کی سمجھ نہیں آ رہی تو آپ جائیں اور اپنے عالم دین دوست سے رابطہ کریں، ٹھیک ہے؟ اس طرح کنیکشن بڑھتے ہیں، اس طرح آپ کی دنیا میں بہتر ہو جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔ سمجھ آ گئی ہے نا؟ تو یہ ہے آپ کی ذمہ داریاں، ٹھیک ہے؟ کہ آپ نے کیا کیا چیزیں کرنی ہیں، اور یہ آپ کے کردار ہیں کہ آپ معاشرے کے اندر کس طرح رہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ باوقار طریقے سے کس طرح رہ سکتے ہیں۔ سمجھ آ گئی ہے؟ کیونکہ جو اسٹوڈنٹ ہوتا ہے نا مدرسے کا، وہ ایک شخص نہیں ہوتا، ایک فرد نہیں ہوتا، بلکہ وہ پورے کا پورا اخلاق کا نمونہ ہوتا ہے۔ سمجھ آ گئی ہے؟ لوگ اس کی طرف دیکھتے ہیں کہ یار یہ مدرسے کا اسٹوڈنٹ ہے، یہ کرتا کیا ہے، لوگ آپ کو فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں اگر آپ کے اندر خوبیاں ہوں گی، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کا حلیہ اچھا ہوگا، اگر آپ کے گفتگو کرنے کا انداز اچھا ہوگا، تو اگر آپ کے اندر سادگی ہوگی، صبر ہوگا، تو لوگ آپ کو فالو کریں گے کہ یار یہ مدرسے کا اسٹوڈنٹ ہے، اچھا درس دیتا ہے لوگوں کو، ٹھیک ہے؟ لوگوں کے جو نوجوان نسل ہے اس کی طرف بڑی اٹریکٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح آپ کا جو کردار ہے معاشرے کے اندر